मौजूद होंगे, बल्कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इमरान खान साहब, बहुत शुक्रिया, खुशामदीद, और हम आपका खुसूसी तौर पर इसलिए शुक्रिया अदा करना चाहेंगे कि आप इस कॉज का हिस्सा बने हैं और पाकिस्तानियों को, और आप जैसे कि इमरान खान साहब हमेशा कहते हैं कि पाकिस्तानी कौम चैरिटी में सबसे आगे होती है, तो आज आप क्या एक्सपेक्ट करेंगे और क्या अपील करेंगे? दुनिया भर में हमारी ट्रांसमिशन देखी जा रही है कि ज्यादा से ज्यादा लोग इसका हिस्सा बने, ये कितना इंपॉर्टेंट है इस वक्त? फिर से रिपीट करना, मुझे क्वेश्चन की समझ नहीं आई। जी, मैं प्राइम मिनिस्टर साहब ये कह रहा था कि आप जैसे कि हमेशा ये कहते हैं कि पाकिस्तानी कौम चैरिटी में हमेशा आगे रही है, तो इस वक्त इस कॉज का हिस्सा बनने के लिए कितना इंपॉर्टेंट है, और आप किस तरह से पाकिस्तानियों से और दुनिया भर में जहां जहां हमारी ट्रांसमिशन देखी जा रही है, आप कैसे अपील करेंगे लोगों से कि वो इस नोबल कॉज का हिस्सा बने? अच्छा, मैं जवाब देता हूं जो मुझे समझ आई आपका क्वेश्चन है, क्योंकि इसकी जरा आवाज ठीक कर दे, इसकी आवाज सही नहीं आ रही। अच्छा जी, मैं पहले तो सबसे पहले ये मकसद बता दूं कि हम ये क्यों पैसे इकट्ठे कर रहे हैं। जो भी इस कॉज को पैसे देना चाहता है वो जरूरत क्यों है। तो आपके पास पैनल भी ऐसे लोग बैठे हुए हैं जो जिनको समझ है इन चीज की, क्योंकि मैं बड़ी देर से पाकिस्तान में पैसे इकट्ठे करता रहा हूं, 30 साल से। सबसे ज्यादा मेरा तजर्बा है पैसे इकट्ठे करने में। तो पहले मैं ये समझाऊं कि ये इस वक्त सिनारियो क्या है और क्यों हम पैसे इकट्ठे कर रहे हैं। देखिए, अब ये सोचें कि ये जो कोरोना का लॉकडाउन की वजह से जो असरात दुनिया में आ रहे हैं, और मैं ये इसलिए लोगों को समझाता हूं क्योंकि लोगों को अभी तक पूरी तरह पता नहीं है कि ये लॉकडाउन से किस तरह हमारी सारी माशियत को कितना नुकसान हुआ, इससे अभी कितना हमें समझ आ रही है और इसका आगे जाके कितना नुकसान होने लगा है। क्योंकि जो आज जब बंद करते हैं लॉकडाउन में फैक्ट्रियां या दुकानें, तो इसके रिपरकशंस आगे तक होते हैं। तो इसको देखते हुए अमेरिका ने, जिसकी आबादी तकरीबन 30 करोड़ है, उससे थोड़ी सी ज्यादा है, उसने 2200 अरब डॉलर का रिलीफ पैकेज दिया, और लोग कह रहे हैं ये कम है, अभी और भी चाहिए। जर्मनी ने, जिसकी हमारे से तकरीबन आधी आबादी है, उन्होंने 1000 यूरोज, तकरीबन डॉलर्स बनते हैं, उन्होंने वो पैकेज दिया। जापान, जिसकी फिर आधी आबादी है हमारे से, उन्होंने 1000 अरब डॉलर की पैकेज दिया। और पाकिस्तान, हमने पूरा जोर लगा के 8 अरब डॉलर का पैकेज दिया। मैं ये आपको इसलिए बता रहा हूं कि समझना चाहिए कि जो दुनिया के सामने ये कोरोना के लॉकडाउन की वजह से जो दुनिया को जिस तरह का सामना करना पड़ रहा है, वो गवर्नमेंट्स इस तरह की बड़े बड़े पैकेज दे रही है। अब क्योंकि पाकिस्तान के पास, हमारे पास वो वसाइल नहीं है, तो जो भी वसाइल हैं आप उनको इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं। तो एक तो पाकिस्तान के लोग, वो हम खुशकिस्मत कौम है जो दुनिया में सबसे ज्यादा हम चैरिटी देते हैं, खैरात देते हैं। और ये इसकी रिकॉर्डेड है कि सिर्फ इंग्लैंड में पाकिस्तानी, मेरे ख्याल में 1 या 1.5 अरब डॉलर की सिर्फ इंग्लैंड में पाकिस्तानी ज़कात देते हैं। तो ये बहुत एक हमारा अल्लाह में ईमान की वजह से, आखिरत की खौफ की वजह से, हम अल्लाह को खुश करने के लिए, इंसानियत के लिए बहुत पैसा देते हैं। तो एक तो ये हमारी ताकत है, और दूसरी हमारी ताकत एक नौजवान आबादी है। ये कोरोना का जो आज सिलसिला है, कोई भी ये नहीं कह सकता कि ये 2 हफ्ते के बाद क्या होगा, 4 हफ्ते के बाद क्या होगा, 2 महीने, 6 महीने के बाद क्या होगा, ये आज हमें किसी को नहीं पता। गैस कर रहे हैं लोग। चाइना ने 2 महीने में एक शहर को मुकम्मल तौर पर लॉकडाउन करके, तो उन्होंने कंटेन कर ली कोरोना, और वो अब शुरू हो गए काम। लेकिन कोई ये नहीं कह रहा कि फिर से इसकी स्पाइक ना आए। लेकिन जो यूरोप है, बिल्कुल, और ये अमेरिका, लोग आपकी अपील सुनना चाह रहे हैं, मुश्किल पड़ी हुई है। बिल्कुल, साथ साथ लेकिन जो कॉल्स आ रही हैं, हमें कहा जा रहा है कि ज्यादा से ज्यादा इस वक्त कॉल्स भी ली जाएं, और लोग आपसे ही बात करना चाह रहे हैं। एक मिनट, जी जी, एक मिनट सुन तो लेना।
دیکھیں میں پہلے تو لوگوں کو پہلے سمجھ تو لیں کہ کیوں لوگ پیسے دیں گے، آپ اپیل کیا کریں گے جب لوگوں کو یہی نہیں پتا کہ پیسے کیوں دے رہے، تو میری پہلے بات سن لیں۔ تو ہماری دو طاقتیں ہیں، میں یہ پھر آپ کو سمجھا رہا ہوں کہ آگے کیونکہ ہمیں پتا نہیں ہے کدھر جانا ہے، ابھی ہم نے اپنے لوگوں کو جو سب سے نچلا طبقہ ہے اس کو آج بھی پیسے مل رہے ہیں، اور ہم نے 2 ہفتے میں تقریباً 144 ارب روپیہ ہم نے 1 کروڑ 20 لاکھ لوگوں کے اندر ڈسٹریبیوٹ کیا ہے۔ لیکن ہمیں پتا ہے کہ اس سے زیادہ لوگ مستحق ہیں، کیونکہ آہستہ آہستہ جیسے یہ لاک ڈاؤن کا ایفیکٹ جا رہا ہے اور لوگ آ رہے ہیں اس کے نیچے، تو اس لیے ہم پیسے اکٹھے کر رہے ہیں، کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ یہاں حالات اور مزید بگڑیں گے، کیونکہ کرونا نے تو ابھی بڑھنا ہے۔ تو اس لیے یہ فنڈ ریزنگ ہے کہ ہم گورنمنٹ جو ہمارے وسائل ہیں وہ تو ہم استعمال کر رہے ہیں، لیکن سے اوپر ایک 22 کروڑ عوام کو ہم نے جو ان کے لیے ان کی برے مشکل وقت میں ان کی مدد کر رہی ہے، اس کے لیے یہ فنڈ ریزنگ ہو رہی ہے۔ بالکل صحیح۔ ہمارے ساتھ ایک کالر ہے شوکت بٹ صاحب۔ جی السلام علیکم شوکت بٹ صاحب، کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ کیا کنٹریبیوٹ کریں گے؟ پرائم منسٹر صاحب اس وقت لائیو ہیں اس وقت۔ ہیلو السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، جی بولیے کیا کنٹریبیوٹ کریں گے؟ شوکت صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ جی میں شوکت بٹ دبئی سے بول رہا ہوں، میرا کمپنی شوکت جنرل ٹرانسپورٹ ہے اور میرا گجرات سے تعلق ہے، جوڑا کرنانا گاؤں سے۔ میں وزیر اعظم صاحب سے بات کرنا چاہتا ہوں، بات ہو سکتی ہے؟ جی بالکل، وہ سن رہے ہیں، آپ پلیز بولیے اور بتائیے کیا آپ ڈونیٹ کرنا چاہ رہے ہیں، وہ سن رہے ہیں۔ میں 1 لاکھ درہم جو ہے جو کہ پاکستانی تقریباً 45 لاکھ روپے بنتے ہیں وہ میں ڈونیٹ کرنا چاہتا ہوں۔ بہت شکریہ شوکت بٹ صاحب، 1 لاکھ درہم آپ نے دینے کا اعلان کیا۔ چودھری نصر اللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ایک اور کالر ہیں۔ چودھری نصر اللہ صاحب آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں اور کیا ڈونیٹ کرنا چاہیں گے؟ میں چیئرمین آف الجیل گروپ آف کمپنی بول رہا ہوں۔ جی چیئرمین ہونے کے ناطے سے میں اپنا فرض سمجھتا ہوں کہ ملک کے اس مشکل ترین وقت میں ہم اپنے پاکستان بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جی ہم نے 2 کروڑ روپے چیریٹی پروگرام کا پلان کیا ہے، جس میں سے 50 لاکھ روپیہ پرائم منسٹر فنڈ کے لیے اور 1 کروڑ 50 لاکھ روپیہ میں نے کھانا اور راشن کی صورت میں تقسیم کر رہا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ساتھ آپ سب لوگ اس میں حصہ ڈالیں۔ بہت شکریہ چودھری نصر اللہ صاحب، بہت شکریہ، آپ نے پرائم منسٹر ریلیف فنڈ کے لیے 50 لاکھ روپے دینے کا اعلان کیا اور 1.5 کروڑ روپے ویسے بھی۔ صحیح پرائم منسٹر صاحب، ابھی آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ اس وقت جو اکانومی کی سچویشن ہے اس لحاظ سے پاکستان نے، آپ لوگوں نے، آپ کی حکومت نے بڑا زبردست بڑا ایک تاریخی ریلیف پیکج دیا ہے، لیکن میں چاہوں گی ایک بار پھر سے آپ لوگوں کو یہ بتا دیں، آپ کا ظاہر ہے لوگوں کو آپ پر بہت زیادہ اعتماد ہے، شوکت خانم کے لیے فنڈ ریزنگ ہو، پھر اس کو چلانے کے لیے ہو، پھر نمل یونیورسٹی کے لیے ہو، لوگ آپ پر بھرپور بہت زیادہ اعتماد کرتے ہیں۔ تو ایک دفعہ پھر سے آپ ذرا لوگوں کو بتا دیں کہ جس مقصد کے لیے پیسہ اکٹھا کیا جا رہا ہے بالکل اس مقصد کے لیے استعمال ہوگا، بالکل ٹرانسپیرنسی ہوگی، سب کچھ ویسی ہوگا جو لوگوں کا اعتماد ہے۔ میں چاہوں گی ایک بار پھر سے آپ ذرا یہ لوگوں کو بتا دیں۔ جواب دینے سے پہلے اگر ایک کال لینے کی اجازت دے دیں، پرائم منسٹر صاحب خان زمان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ خان زمان صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں اور کتنا کنٹریبیوٹ کریں گے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی وعلیکم۔ میں ابو ظبی سے بول رہا ہوں، میں الابراہیمی ریسٹورنٹ گروپ سے میرا، اور آلریڈی میں نے شوکت خانم کے لیے شروع سے عمران خان صاحب کے ساتھ ابو ظبی میں فنڈ ریزنگ کی ہوئے ہیں، اور الحمدللہ کوئی $1,50,000 جو ہے نا ایک رات میں جمع کر کے شوکت خانم کے لیے ہم نے ڈونیٹ کیے ہوئے تھے۔ بہت اچھا ہے، آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ جی ابھی جو ہے نا پاکستانی قوم جو ہے نا بڑی خوش قسمت ہے کہ ان کو عمران آپ کیا ڈونیٹ کر رہے ہیں پلیز یہ بتائیں۔ اور ابھی میں ڈونیٹ جو ہے نا 50 لاکھ پاکستانی ڈونیٹ کر رہا ہوں، اور اس سے پہلے میں نے 30 لاکھ اپنی۔ بس ہم بہت شکریہ آپ کا خان صاحب، ہم درخواست یہ کریں گے کہ مختصر بات کریں کیونکہ تانتا بندھا ہوا ہے کالز کا۔ اس بار چودھری رضوان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ چودھری رضوان صاحب آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں اور کتنا کنٹریبیوشن دیں گے؟ جی میں لندن سے بات کر رہا ہوں، انٹرنیشنل بزنس اینڈ پروفیشنل کارپوریشن کے بہاف پہ، اینڈ وی کمٹ £25,000 ٹو ڈونیٹ، اینڈ تھینک یو ویری مچ۔ تھینک یو ویری مچ، تھینک یو ویری مچ۔ جی پرائم منسٹر صاحب، جو میں نے آپ سے ریکویسٹ کی تھی، سوال کیا تھا، میں چاہوں گی ذرا یہ آپ لوگوں کو ذرا بتا دیں، جس مقصد کے لیے پیسہ استعمال ہو رہا ہے بالکل ایز اٹ از اسی مقصد کے لیے استعمال ہوگا۔ دیکھیں جو آنے والے دن ہیں، مجھے افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ
कोरोना के केसेस बढ़ते जाएंगे। कितने बढ़ेंगे इस वक्त हम इसलिए नहीं कह सकते क्योंकि जितनी हमारी कौम एहतियात करेगी, हमें पता है कि जो महदूद है वो महफूज है। जिधर बड़े बड़े ग्रुप्स इकट्ठे होंगे उधर चांस है कोरोना की फैलने की। अब जितना हम एहतियात करेंगे उतनी ये कोरोना कम स्पीड पे फैलेगी, और अगर ये कम स्पीड पे फैलेगी तो हमारा जो हेल्थ सिस्टम है, आपको पता है हमने बदकिस्मती से अपनी अस्पतालों पे और हेल्थ सिस्टम पे जो हमें खर्चा करना चाहिए था पिछले 70 साल में, वो हमने नहीं किया। तो वो हेल्थ सिस्टम इतना नहीं है कि अगर बहुत ज्यादा कोरोना के मरीज आ गए, और हमें पता है कि जो अगर 100 कोरोना के इन्फेक्शंस होती हैं तो उनमें से 5 ऐसे लोग होते हैं जिनको अस्पताल जाना पड़ता है, और अगर ये ज्यादा तादाद हो गई तो ये जो 5% कोरोना के मरीजों को इंटेंसिव केयर या वेंटिलेटर की जरूरत होगी, हमें यह पता है कि हमारे पास इतने ज्यादा हॉस्पिटल में वेंटिलेटर्स नहीं कि हम इन मरीजों का इलाज कर सके। तो हम उससे डरने, उससे खौफजदा हैं। इसलिए हम चाहते हैं कि लोग खुद ही सोशल डिस्टेंसिंग जिसे कहते हैं कि खुद ही अपने आप को अपनी एहतियात करें, और अगर ये करेंगे तो हम समझते हैं कि ये हम इंशाल्लाह निकल जाएंगे इससे। लेकिन हमें खौफ ये है कि जिस तरह यूरोप में और अमेरिका में आप देख रहे हैं कि जब एकदम केसेस बढ़ते हैं तो न्यूयॉर्क जो दुनिया में सबसे अमीर शहर है, उसके भी आप आज हालात देख लें कि वह बिल्कुल कुछ नहीं कर सकते, और वो दूसरे लोगों से चीजें मांग रहे हैं, और उनके अस्पताल भरे हुए हैं, और जिस तरह वह फौतगियां हो रही हैं। तो उनके लिए ये याद रखें कि कोई भी दुनिया का मुल्क अगर एकदम इतने ज्यादा केसेस बढ़ते हैं, अमीर तरीन मुल्क भी वो फिर नहीं संभाल सकेंगे। तो इसलिए आज मैं ये फिर से अपनी कौम से कहना चाहता हूं कि आपने एहतियात करनी है, और एहतियात किसके लिए करनी है? वो लोग जो बूढ़े हैं, वो लोग जो बीमार हैं। हमें पता है कि जो कोरोना की अभी पाकिस्तान में जो 50-60 तकरीबन फौतगियां हुई हैं, ये ज्यादातर या बूढ़े लोग थे या इनको बीमारियां थी। तो हमने उनकी हिफाजत करने के लिए एहतियात करनी है। बिल्कुल सही है। जाहिद भट्टी साहब हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है। जाहिद भट्टी साहब, आप कहां से बात कर रहे हैं और कितनी कंट्रीब्यूशन करेंगे प्राइम मिनिस्टर फंड में? जी, मैं प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के फंड में पहले ही 1 मिलियन रुपीज पाकिस्तान में डोनेट कर चुका हूँ, और थ्रू इस टेलीथॉन के मैं यूके बर्मिंघम से बोल रहा हूँ, और इसमें 10,000 अपनी चैरिटी जो हमारी यूके कह रही है यहाँ पे यूके में, उसकी तरफ से ये कंट्रीब्यूशन हमारा 10,000 पाउंड का होगा खान साहब के लिए, और वो डायरेक्ट इनके अकाउंट में हम ट्रांसफर करेंगे जो अभी रिलीफ फंड का है। जी, बहुत शुक्रिया आपका जाहिद भट्टी साहब, बहुत शुक्रिया। अबू अब्दुल्ला हमारे साथ मौजूद हैं। वेलकम अबू अब्दुल्ला इन ट्रांसमिशन। वेयर आर यू फ्रॉम एंड हाउ मच वुड यू लाइक टू डोनेट? अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। मैं डॉक्टर याकूब मूसा मोहम्मद और अब्दुल्ला ग्रुप का चेयरमैन बात कर रहा हूँ। पहली बात मैं सबको शुक्रिया करना चाहता हूँ। हम आजकल सब अच्छे मकसद के लिए जमा हैं, और स्पेशल प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को, वही हमारा साथ है अभी। मैं सर को एक छोटी बस बात करना चाहता हूँ। मेरी कंपनी में काफी तादाद हजारों काम करते हैं, और पाकिस्तानी है, इंडियन है, बांग्लादेश है, वो सब सर का फैन है। हमको पता नहीं है, मालूम नहीं है सर ने ऐसे क्या जादू किया है सबके लिए, वो हम सब इसके फैन रह गए। वो सर मैं आप कितना डोनेट करना चाहते हैं? यूएई की गवर्नमेंट और सब अवाम पाकिस्तान के साथ थे, वो है और रहेंगे इंशाल्लाह जी। वो 1 लाख बात मेरी तरफ से मेरे स्टाफ ने मुझको बताया कि कोरोना की वायरस के इस हम सब जगह हैं मुतासर है, लोग की हेल्प हो रहा है, तो मेरे तरफ से फौरी 50 लाख प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की फंड में है। बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला साहब हमसे बात करने के लिए और डोनेशन देने के लिए। प्राइम मिनिस्टर साहब, आपने हमेशा चैरिटी के हवाले से बहुत लोग आप पर बहुत भरोसा करते हैं, एक बार तो फिर आपने चैरिटी के लिए कॉल दी है। आपकी इस बार क्या एक्सपेक्टेशन है पाकिस्तानियों से, खास तौर पर ओवरसीज पाकिस्तानियों से?
آواز صحیح نہیں آئی, تھوڑا آہستہ بول رہا ہے پلیز, تھوڑا سا آہستہ بولیں. جی میں یہ عرض کر رہا تھا کہ آپ کی ایکسپیکٹیشنز کیا ہیں اس مرتبہ اس کاز کے لیے, یہ جو کال آپ نے دی ہے آپ کی اوورسیز پاکستانیوں سے اور پاکستانیوں سے ایکسپیکٹیشنز کیا ہیں؟ ہماری ایکسپیکٹیشنز یہ ہیں کہ یہ جو ہم ابھی پیسہ خرچ کر رہے ہیں اپنے سب سے کمزور طبقے کے اوپر, یہ جو ہم نے ابھی پیسے دیے ہیں اور یہ دے رہے ہیں, آج کل آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم 12,000 روپیہ دے رہے ہیں ایک گھرانے کو, ان کی خواتین آ کے پیسے لے رہی ہیں. یہ سب سے پاکستان کا جو کمزور طبقہ ہے ابھی تو اس کو کور کر رہے ہیں, اور یہ ہے تقریباً 1,20,00,000. یہ 1,20,00,000 خاندان ہے. لیکن ہمیں یہ پتا ہے کہ ابھی اور بہت لوگوں کے حالات ایسے نہیں کہ وہ اپنے گھر میں کھانا دے سکیں, اپنے بچوں کا پیٹ پال سکیں, تو اور لوگوں کو بھی ضرورت پڑے گی. یہ تو ابھی ہم نے 144 ارب روپیہ دیا ہے, اس کو مزید بھی بڑھاتے رہیں گے. یہ جو بھی آپ فنڈ میں پیسے دیتے رہیں گے, یہ فنڈ میں سارا پیسہ جائے گا ان لوگوں کے لیے. اور یہ میں آپ کو سلیکشن بتا دوں, اس میں کوئی کسی قسم کی سفارش نہیں چلتی, کسی کی پولیٹیکل افیلیشن نہیں چلتی. یہ سارا ایک نادرا کا ڈیٹا بیس ہے جس کے اندر ہم پچھلے 10 مہینے سے چھان بین کر کے وہ جو سب سے غریب گھرانے تھے ان کے ہم نے ڈیٹا بیس بنایا ہوا ہے. اور مزید اب ایس ایم ایس سے لوگ بھیج رہے ہیں, اس ایس ایم ایس کو ہم پھر پروسیس کرتے ہیں نادرا کے ڈیٹا بیس سے, دیکھتے ہیں کہ ان کی کوئی گورنمنٹ امپلائیز تو نہیں, کوئی بزنس مین تو نہیں, کوئی فورن ٹریول تو نہیں. تو جب ہم پھر ادھر ہمارے نیچے ایڈمنسٹریشن, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن بھی چیک کر کے دیتی ہے, تو ہم سب سے مستحق لوگوں کو پہلے دے رہے ہیں. اور یہ بدقسمتی سے یہ لسٹ بڑھتی جائے گی. ہماری کوشش تو یہ ہے کہ ہم انشاءاللہ 14 کے بعد کنسٹرکشن بھی شروع کر دیں گے. دیہات کے اندر تو اس وقت گندم کی کٹائی ہو رہی ہے ساؤتھ پنجاب میں, لیکن یہ جو لسٹ ہے لوگوں کی جن کو ضرورت پڑے گی گھر چلانے کے لیے, یہ لسٹ بڑھتی جائے گی. یہ سارا پیسہ جو دے رہے ہیں یہ سب ان کے اوپر خرچ ہوگا. صحیح. مزید بھی ہم پرائم منسٹر صاحب سے بات کریں گے. ایک کالر بھی ہے ساجد تاڑ واشنگٹن سے. جی السلام علیکم ساجد صاحب. وعلیکم السلام. تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می ان یور شو. جی تھینک یو ویری مچ. آپ کیا کنٹریبیوٹ کرنا چاہیں گے وزیر اعظم ریلیف فنڈ میں؟ سب سے پہلے تو میں خان صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے اتنے نازک وقت میں اتنا بڑا ڈیسیژن لیا اور بالخصوص فرنٹ پیج پہ آ کے قوم کے لیے لڑ رہے ہیں. ان کی خان صاحب کی کوششیں قابل ستائش ہیں. پوری قوم کو اس کا ساتھ دینا چاہیے. اور میں بالخصوص یہاں پہ نہ صرف پلیج کروں گا, یہاں پہ میں اوورسیز پاکستانیز کو ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ جس طریقے سے شوکت خانم کے وقت خان صاحب کا آپ نے ہاتھ پکڑا ہے, پلیز اس وقت پھر دوبارہ خان صاحب کی لیڈرشپ کے ساتھ کھڑے ہوں. بہت اچھا پیغام دیا پاکستان. اب کتنا پلیج کرنا چاہیں گے؟ جی میں 5 لاکھ روپیہ کروں گا کمٹ ابھی. بہت شکریہ, بہت شکریہ ساجد تاڑ صاحب. دوسرے کالر سے پہلے ارشاد احمد عارف صاحب ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. انہوں نے وزیر اعظم ریلیف فنڈ میں 1 لاکھ روپیہ جو ہے وہ ڈونیٹ کیا. بہت شکریہ ارشاد عارف صاحب. ایک اور کالر ہے محمد عمران صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. محمد عمران صاحب آپ کہاں سے ہیں اور کتنا ڈونیٹ کرنا چاہیں گے؟ جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میں انگلینڈ میں اکرنگٹن ٹاؤن میں رہتا ہوں اور میں 10,000 پاؤنڈ عمران خان صاحب کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کرنا چاہتا ہوں. تھینک یو, بہت بہت شکریہ عمران صاحب. اچھا پرائم منسٹر صاحب, ہم سب جانتے ہیں کہ 2010 کے سیلاب میں بھی لوگوں نے ایک دوسرے کو بہت زیادہ ہیلپ کیا تھا. 2005 میں جب زلزلہ آیا تھا بہت زیادہ لوگوں نے ہیلپ کیا تھا. لیکن 2010 کے سیلاب میں ہم نے دیکھا تھا کہ جتنی امداد آ رہی تھی, بہت سارے علاقے ایسے تھے کہ لوگ ایک علاقے میں دیے جا رہے ہیں, بہت سے علاقے محروم رہ گئے تھے. تو اس طرح کی بہت ساری جو غلطیاں تھیں, مس مینجمنٹ تھی بہت زیادہ 2010 میں ہم لوگوں نے دیکھی تھی کہ ایک گھر ہے وہ راشن سے بھرا ہوا ہے, بہت سے گھر جو ہے نا وہ محروم رہ گئے. تو ان چیزوں کو دیکھنے کی پرکھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ ایسی لوگ نہ رہ جائیں کہ ایک گھر میں یہ دیے جائیں اور باقی علاقے جو ہے نا وہ محروم رہ جائیں. یہ بالکل آپ نے ٹھیک کہا. میں نے زلزلے میں بھی کام کیا جب 2005 میں آیا, اور پھر 2010 میں جب سیلاب آیا تو اس میں بھی کام کیا. تو میں آپ کو یہ بالکل آپ کی آبزرویشن ٹھیک ہے. پہلے 2 چیزیں سامنے آئیں.
ایک کہ جو بھی پاکستانی تھا، خاص طور پہ جو فلڈ آیا تھا، جدھر بھی پاکستانی تھا اس نے اس کے اندر کنٹریبیوشن کی. تو اتنی زیادہ پر کیپٹا کنٹریبیوشن شاید ہی کوئی قوم کرتی ہوگی جو کہ پاکستانیوں نے کی. اور جو فلڈ تھا اس میں تو ہمیں کوئی بیرون ملک سے امداد بھی نہیں آئی، اس کے باوجود اللہ کا کرم ہے کہ ہم اس سے نکل گئے. لیکن میں نے ایک چیز دیکھی، جو دوسری چیز میں نے دیکھی کہ یہ جو آپ نے مینشن کیا، کیونکہ لوگوں کو پتا نہیں تھا تو کئی جگہ پہ جو سنی سنائی باتوں پہ کہ اچھا جی وہاں بڑے مستحق لوگ ہیں، سارے لوگ ادھر پہنچ جاتے تھے. ان کو اتنی امداد مل جاتی تھی کہ کئی جگہ پہ لوگ بیچنا شروع کر دیتے تھے. اور تھوڑی دور کیونکہ لوگوں کو پتا نہیں تھا وہاں لوگ بھوکے تھے. ہم اب کیا کر رہے ہیں، ہم انشاءاللہ ایک وہ ویب سائٹ لے کے آ رہے ہیں. وہ ویب سائٹ یہ احساس پروگرام کے اندر ہی وہ ویب سائٹ 3-4 دن میں اناؤنس ہو جائے گی. اب کوشش یہ کر رہے ہیں کہ سارے پاکستان میں جو بھی چیریٹی دیتا ہے وہ ایک طرف، اور جدھر بھی علاقوں کے اندر لوگوں کو ضرورت ہے، جو مستحق لوگ ہیں، وہ دوسری طرف. اور ہم کریں گے کیا کہ جو چیریٹیز ہیں ان کو بتا دیں گے کہ یہ علاقے میں اتنے لوگوں کی ضرورت ہے، اور جب بھی کوئی چیریٹی ایک علاقے میں کام کرے گی تو وہ ہمارے ڈیٹا بیس پہ آ جائے گا. تو ہم پھر کوئی اور لوگوں کو اور جگہ دیں گے، یعنی کہ ڈپلیکیشن نہیں ہونے دیں گے، کیونکہ ہماری جو ریسورسز ہوں وہ صحیح طرح سارے پاکستان میں جائیں. یہ انشاءاللہ پاکستان میں پہلی دفعہ ہوگا کہ ایک سینٹرل ایریا سے ہم لوگوں کو گائیڈ کریں گے کہ اگر آپ نے خرچ کرنا ہے، آپ دینا چاہتے ہیں تو کدھر کن علاقوں میں ضرورت ہے. صحیح، بالکل صحیح ہے. پرائم منسٹر صاحب ایک چیز اور میں آپ سے جاننا چاہ رہا تھا، اور وہ یہ کہ لوگوں کو خوراک کی فراہمی تو بہت امپورٹنٹ ہے ہی، اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹرز جو فرنٹ لائن پر لڑ رہے ہیں یہ جنگ، ان کے لیے حفاظتی کٹس کی فراہمی بھی بہت ضروری ہے، پیرامیڈکس کی ضرورت ہے، اور ان کو بھی حفاظتی کٹس دینے کی ضرورت ہے. تو اس حصے میں حکومت کیا اقدامات اٹھا رہی ہے؟ ڈاکٹرز کو آپ کس طرح سے تسلی دیں گے؟ یہ اس کا جواب دینے سے پہلے میں چاہوں گا ایک کالر کو لے لوں. محمد زبیر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر زبیر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر زبیر صاحب، آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں اور پرائم منسٹر کا جو ریلیف فنڈ ہے اس میں کتنا کنٹریبیوشن دینا چاہیں گے؟ جی، میں لاہور سے بات کر رہا ہوں، ڈاکٹر مسعود، ہومیوپیتھک فارماسیوٹیکل سے. ہم ہومیوپیتھک ادویات جو مینوفیکچر کرتے ہیں، اور ہم بالکل اپنے پرائم منسٹر کے ساتھ اور اپنی گورنمنٹ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں. پاکستان کے ہومیوپیتھ، اگر ہمیں کوئی رول دیا گیا تو ہم ضرور اس میں پلے کریں گے. مگر میں اپنی کمپنی کے بہاف پہ 2,20,00,000 کی ڈاکٹرز کے لیے پروٹیکٹیو کٹس اور ہینڈ سینیٹائزر دینے کا اناؤنسمنٹ. بہت شکریہ، بہت شکریہ ڈاکٹر زبیر صاحب. کچھ کہنا چاہ رہا تھا. جی جناب وزیر اعظم، میرا سوال یہ ہے کہ صوبوں کے ساتھ آپ کا یہ فنڈ ریزنگ کے معاملے میں اور دیگر معاملات میں فرنٹ لائن تال میل اور ہمارا کتنا جو ہیلتھ ورکرز ہیں جو اس وقت کرونا کا مقابلہ کر رہے ہیں، اور میں صرف ان کو ایک پیغام یہ دینا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ ساری قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے، پوری گورنمنٹ. ہم ساری کوشش یہ ہے کہ ان کو جو فرنٹ لائن کے اوپر ICU کے اندر، ایمرجنسی کے اندر، ادھر ہم ان کو پوری طرح جو بھی پروٹیکٹیو کٹ ہے وہ پوری پرووائڈ کریں. وہ انشاءاللہ 3-4 دن تک ساری جگہ پہنچ جائے گی، جو ICU کے اندر اور ایمرجنسی میں جو سٹاف کام کرتا ہے. ایک چیز میں صرف آج کہنا چاہتا ہوں، ہماری بڑی بدقسمتی ہے، ہم اب یہ سوچ رہے ہیں کہ ہمارے ملک میں کوئی مشکل نہیں تھا یہ چیزیں بنانی، لیکن ہمیں ایسی عادت پڑی ہوئی ہے امپورٹ کرنے کی ساری باہر سے چیزیں، کہ ہم نے کوئی چیز یہاں زیادہ تر جو اکوپمنٹ ہے ساری باہر سے ہمیں منگوانی پڑ رہی ہے. ہمارے ملک کے اندر آرام سے یہ چیزیں بن سکتی ہیں، کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. جو ملک ایٹم بم بنا سکے اس کے لیے تو آسان تھا نا، وینٹیلیٹر بنانا کتنا مشکل ہے. لیکن بدقسمتی سے ہم نے یہ کبھی اس کے اوپر توجہ نہیں دی، نہ ہی ہیلتھ سیکٹر کے اوپر توجہ دی ہے. تو زیادہ تر یہ چیزیں باہر سے امپورٹ کرنی پڑ رہی ہیں، اور کیونکہ دنیا میں اتنی ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے ان کی، ساری دنیا ہی میں شارٹیج ہے، تو اس لیے کئی جگہ ہمیں مشکل پڑ رہی ہے امپورٹ کرنے میں. ڈاکٹر صاحب، نظامی صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں، اس کے بعد ہم آپ کی طرف بھی آتے ہیں. پرائم منسٹر صاحب ہمارے ساتھ نظامی صاحب بھی ہیں، ارشاد صاحب بھی ہیں، ہارون رشید صاحب بھی ہیں، ڈاکٹر موین صاحب. جی نظامی صاحب، یہ جو آپ کی بڑی نیک کے ایفرٹس ہیں، جو فنڈز اکٹھے کرنے کی چیریٹی اور بھی معاملات ہیں، صوبوں میں اور آپ کے درمیان تال میل کیسے جا رہا ہے؟ آپ کو مکمل تعاون حاصل ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے کہ اسٹیٹ ڈیولپمنٹ کے تحت بہت سارے جو وہ فنکشنز ہیں وہ صوبوں کے پاس ہیں. اس کے علاوہ یہ
ऑपोजिशन आपसे किस हद तक तावन कर रही है? आपने टाइगर फोर्स बनाई है, उसमें उनके लोग शामिल हो रहे हैं या नहीं हो रहे? देखिए, पहली चीज कि ये जो कोरोना के खिलाफ ये जो जहाद है, ये अपने ज़हन में डाल लें कि ना कोई गवर्नमेंट जीत सकती है, ना कोई प्रोविंशियल गवर्नमेंट जीत सकती है, ना कोई बाहर से आके हमारी इमदाद करके हमें जिता सकता है। ये तो सारी कौम जब मिलके मुकाबला करेगी तो इसका हम मुकाबला कर सकते हैं और जीत सकते हैं। और मुकाबले का मतलब ये कि कौम का मिलके मुकाबला कि एक कोऑर्डिनेशन से हमने अब नेशनल कंट्रोल और ऑपरेशन सेंटर बनाया है, जिसमें सब इदारे हैं, जिसमें चीफ सेक्रेटरीज हैं सारे सूबों के, जिसमें डिफरेंट जो इदारे डॉक्टर्स हैं जिन्होंने बताना है हमें कि किस तरह कितनी कोरोना की किस तरह फैल रही है, उसकी एनालिसिस करते हैं डेटा की। डेटा आता है, सेंट्रलाइज्ड डेटा आता है सारे सूबों से, उसकी एनालिसिस होती है, फिर हम गेज करते हैं कि अब ये कि किस स्पीड पे फैल रही है, अगले हफ्ते क्या होगा, और फिर उसके मुताबिक फैसले होते हैं और जॉइंट सारे मिलके फैसला करते हैं और उसके बाद फिर कोऑर्डिनेशन से चल रहे हैं। शुरू में पहले हफ्ते डेढ़ हफ्ते में नहीं कोऑर्डिनेशन थी क्योंकि एकदम हुआ तो सूबों ने अपने अपने फैसले कर लिए, अब कोऑर्डिनेशन आ रही है। मैं सिर्फ एक चीज यहां कहना चाहता हूं कि जो शुरू में एकदम फैसले हुए, किसी एक सूबे ने मुकम्मल लॉकडाउन की तरफ चले गए और बाकी पार्शियल, मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि मैं इससे मुत्तफिक नहीं था, क्योंकि आप 22 करोड़ लोगों के ऊपर एक लॉकडाउन करने की कोशिश करेंगे, ये नामुमकिन चीज है। और ये हमारे यूरोप और अमेरिका से बिल्कुल मुख्तलिफ सिचुएशन है। हमारे पास बड़े क्लस्टर्स हैं कच्ची आबादियों के, हमारे गरीब महल्ले हैं जो करीब रहते हैं, एक के ऊपर दूसरे लोग एक दूसरे के ऊपर है, यानी उनको सोशल डिस्टेंसिंग कहना मजाक करना है उनसे, जबकि पॉसिबल ही नहीं है। फिर हम सफाई की बात करते हैं, हाथ धोने की, वहां साफ पीने का पानी नहीं है, वहां हाथ धोने के लिए पानी नहीं है। तो इसलिए उन इलाकों के अंदर मैं ये समझता था कि हमें इंक्रीमेंटल लॉकडाउन करना चाहिए था, यानी हमने बंद कर दिए स्कूल्स, यूनिवर्सिटीज, क्रिकेट मैचेस, जो भी गैदरिंग्स, लेकिन जो हमने दुकानें और फैक्ट्रियां बंद करनी थी, या छाबड़ी वालों को भी बंद कर दिया, छोटी दुकानें भी बंद कर दी, रिक्शा चलाने वाले भी, इसको हमें आराम इंक्रीमेंटल, यानी हमने अपना तजर्बा देखना था। हमने 26 केसेस हुए थे पाकिस्तान जब लॉकडाउन शुरू कर दिया, 26 केसेस, कोई मरा नहीं था। तो जैसे जैसे हमारे मुल्क में तजर्बा आता रहता, डेटा आता रहता, उसके मुताबिक चलते जी। अगर एकदम ब्लैंकेट लॉकडाउन, उससे नुकसान ये हुआ है कि हमारे इस वक्त गुर्बत में इजाफा हो गया है, लोग बेरोजगार हो गए हैं, लोगों को तकलीफें हैं और बेचारा डेली वेजर वो तंग है, आपके खाना पीना बांटने जाए उसके ऊपर अटैक हो जाता है क्योंकि लोग इस वक्त भूखे हैं। तो मैं समझता था कि हमें हमारा जो, क्योंकि सूबों ने अपने फैसले किए, मेरे ख्याल में कि ये बेहतर फैसला ये था कि हमें पहले सिर्फ बड़ी गैदरिंग्स बंद करके फिर आहिस्ता आहिस्ता अपने तजर्बे से लॉकडाउन को इंक्रीज करना चाहिए था। अच्छा डॉक्टर साहब, आपके सवाल से पहले डॉक्टर मोहित साहब, मैं अनाउंस करना चाहती हूँ, मदीना फाउंडेशन 92 न्यूज की जानिब से वजीर आजम कोरोना रिलीफ फंड के लिए अब 25 लाख रुपए दिए हैं। इसके अलावा 92 न्यूज के जितने वर्कर्स हैं उन सब की जो एक दिन की जो सैलरी है, तनख्वाह है, वो दी जा रही है वजीर आजम कोरोना रिलीफ फंड में। जी डॉक्टर मोहित पीरजादा साहब, अब आप सवाल कीजिए। अच्छा, इससे अगर डॉक्टर साहब आपसे पहले एक राजा महमूद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, कॉलर हैं, उनकी कॉल ले लें। राजा साहब, आप कहां से बात कर रहे हैं और प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड में कितने पैसे देना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम, मैं दुबई से बात कर रहा हूँ, राजा मोहम्मद खान मेरा नाम है जी। मैं प्राइम मिनिस्टर के अकाउंट में 2.5 मिलियन रुपीस अपनी तरफ से और अपने बच्चों की तरफ से दे रहा हूँ। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट कॉलर है हमारे साथ अकबर वड़ाइद साहब। अस्सलाम वालेकुम जी अकबर साहब, कहाँ से बोल रहे हैं आप और क्या डोनेट करेंगे आप वज़ीर आज़म रिलीफ फंड में? जी वालेकुम अस्सलाम, मैं अकबर वड़ाइद टोरंटो कनाडा से बात कर रहा हूँ और मैं खान साहब की खिदमत में करना चाहता हूँ कि आपके टाइगर यहाँ पे भी अपनी कम्युनिटी की खिदमत कर रहे हैं और इसके साथ साथ आपकी कॉल पे $20,000 आपके कोविड-19 फंड में जमा करवाए
थैंक यू, बहुत शुक्रिया अकबर वड़ाइच साहब आपका। जी डॉक्टर मोहित पीरजादा साहब बड़ी देर से सवाल करना चाह रहे हैं, बात करना चाह रहे हैं प्राइम मिनिस्टर साहब से। जी डॉक्टर साहब। जी प्राइम मिनिस्टर डॉक्टर मोहित बोल रहा हूँ।